السلام علیکم، اس ٹیکسٹائل میں آپ کا استقبال ہے۔ میں آج آپ کے سامنے پھر ایک نیا کیٹلگ لے کر حاضر ہوا ہوں جو کہ گل احمد نام سے ہی بکتا ہے۔ اس کیٹلگ کا میں فیبرک لے کے آیا ہوں، گل احمد مینال ویلیم 2 جو کہ بہترین کیٹلگ ہے۔ 6 پیس کا سیٹ ہے ٹوٹل، اس میں آپ کو 6 پیس آئیں گے، 6 کلر آئیں گے، 6 ڈیزائن آئیں گے، جس کا ریٹ آپ کو 390 روپیز پر پیس رہے گا۔ اس کا کٹ میں آپ کو بتلا کر چلوں، ٹاپ جو رہے گا آپ کو پیور لانا آئے گا جو کہ 240 میٹر رہے گا، دوپٹہ اس کا 2.25 میٹر رہے گا، اور باٹم جو رہے گا پیور کاٹن رہے گا، 2 میٹر رہے گا۔ چلیے اس کی آپ کیٹلگ دیکھ لیے، میں بعد میں آپ کو کپڑے کے بارے میں بتلاتا ہوں۔ ہمارا ایڈریس ہے یوسف ٹیکسٹائلز، اپوزٹ نائگرا ہوٹل، چادر گاہ چورستہ، چادر گاہ حیدرآباد۔ اگر آپ حیدرآباد میں رہتے ہیں تو آپ کو حیدرآباد میں سیوری دیا جائے گا۔ اگر باہر سے منگوانا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں فون کیجیے، واٹس اپ کیجیے، آپ کا جو بھی آڈر رہے گا ان شاء اللہ آپ تک جلد سے جلد پہنچا دیا جائے گا۔ چلیے کپڑے کو آتی ہے، اس کا ڈیزائن اس طرح سے رہے گا، ٹوٹل پرنٹڈ آئے گا۔ یہ ٹاپ آپ کو اس طرح سے آئے گا، نیک پہ آپ کو یہ ڈیزائن دیا گیا ہے جو کہ بہترین ڈیزائن ہے، اور آپ کو نیچے دامن پہ بھی پرنٹ کا ڈیزائن دیا گیا ہے۔ آپ کو سلپس یہ اس طرح آئیں گے جو کہ پرنٹڈ رہے گے، اور بیگ جو رہے گا آپ کو اس طرح سے رہے گا، فل کٹ پرنٹڈ رہے گا۔ گل احمد جو کہ نام سے بکتا ہے، بہت مشہور کمپنی ہے، جس کا اسٹاک ہمارے پاس آ چکا ہے، جس کے ٹوٹل 6 پیس آئیں گے، 6 کلر آئیں گے۔ ماشاء اللہ سے زبردست کلر ہے، زبردست ڈیزائن ہے۔ یہ دیکھیے اس کا باٹم جو رہے گا، جیسا میں آپ کو بتلا چکا ہوں، 2 میٹر آئے گا، پیور کاٹن میں رہے گا، زبردست ہے۔ اس کا ٹاپ اور باٹم میچ رہے گا۔ دوپٹہ جیسا کہ میں آپ کو بتلا چکا ہوں، 2.25 میٹر آئے گا، ماشاء اللہ سے بڑا دوپٹہ رہے گا، پرنٹڈ دوپٹہ رہے گا، نمازی دوپٹہ رہے گا۔ جیسا کہ اب گرما کا موسم چل رہا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں بڑا دوپٹہ ہے، ڈیجیٹل پرنٹ ہے، 2 سائڈ بھی آپ کو پرنٹ آئے گا، ماشاء اللہ سے زبردست۔ چلیے میں آپ کو اس کے کلر بتلاتا ہوں، دیکھیے ماشاء اللہ سے پیارے پیارے کلر ہے۔ ٹوٹل جیسا کہ میں آپ کو بتلا چکا ہوں، 6 پیس کا سیٹ ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس بہت سے ورائٹیز ہے، آپ ہمیں واٹس اپ کیجیے، ہمارا لنک آپ کو ہم سینڈ کریں گے، آپ کو ہمارے لنک پہ پورا ہمارے پاس جو اسٹاک رہے گا وہ آپ کو ملے گا۔ اور میں بار بار کہہ رہا ہوں، جو لوگ بزنس کرنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے بہترین موقع ہے، آپ جلد سے جلد آ کے پرچیز کیجیے، اس کا اسٹاک ہمارے پاس آ چکا ہے۔ ہمارا ایڈریس تو میں آپ کو بتا چکا ہوں، یوسف ٹیکسٹائلز، اپوزٹ نائگرا ہوٹل، چادر گاہ چورستہ، چادر گاہ حیدرآباد۔ ہمارا واٹس اپ نمبر، فون نمبر آپ کے اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، اور اس کی پیکنگ آپ کو اس طرح سے آئیں گی، پیکنگ بھی زبردست ہے ماشاء اللہ سے، چھوٹا سٹ ہے، پیارا سٹ ہے، 6 پیس کا سٹ ہے۔ چلیے اگلے ویڈیو میں پھر ملاقات کرتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔